السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ پوچھا گیا کہ پینٹ کو نیچے سے فولڈ کر کے نماز پڑھنا کیسا؟ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ شلوار کو یا پینٹ کو نیچے سے فولڈ کر کے یعنی موڑ کے نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث سے مبارکہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، امرت ان اسجد علی سبعۃ اعظم ولا اکف ثوبا ولا شعرا، یعنی مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں سات ہڈیوں پر سجدہ کروں، اور یہ بھی حکم دیا گیا ہے کہ میں کپڑوں اور بالوں کو نہ سمیٹوں۔ لہٰذا ایسی نماز جو پینٹ کو نیچے سے فولڈ کر کے پڑھی گئی ہے، اس نماز کا اعادہ کرنا واجب ہے، یعنی اس کو رپیٹ کرنا ضروری ہے۔ یہ بھی یاد رہے، خواہ یہ شلوار کو فولڈ کرنا ان سائڈ سے ہو یا آؤٹ سائڈ سے ہو، نیچے سے فولڈ کرنا ہو پانچوں کی طرف سے یا اوپر نیفے کی طرف سے فولڈ کرنا ہو، خواہ یہ نماز سے پہلے ہی اس نے فولڈ کیے ہوں یا نماز پڑھتے وقت فولڈ کیے ہوں یا حالت نماز میں فولڈ کیے ہوں، بہر صورت یہ مکروہ تحریمی ہے۔ ہذا ما ظہر لی واللہ رسول اعلم بالصواب۔